القرآن قد خصك الرحمن. پھر اسی طرح بعض اوقات اپنے ہاتھ سے لکھ کر دیں تعریف کے، دعا کے کلمات، الفاظ، ورڈز لکھ کر دیں. آپ دیکھیں گے بچے ساری زندگی اس کو سنبھال کے رکھیں گے، اس نوٹ کو جو آپ نے لکھ کے دیا ان کو. ہم دوسروں کو تو کارڈ لکھ کے دیتے ہیں، لیکن اپنے بچے کو زبانی بھی نہیں وہ بات کہتے. کتنی ماؤں نے آج تک اپنے بچوں کے لیے اپنے ہاتھ سے کچھ لکھ کے دیا ہو؟ الحمدللہ، لیکن سب نہیں. اگر آپ سکول میں ٹیچر ہیں تو سٹوڈنٹ کو تو سٹار دے دیں گے، لیکن بچہ گھر میں کوئی کام کر رہا ہے تو اس وقت سٹار نہیں دیں گے ہم اس کو. اس کا بھی حق ہے اس کو سٹار ملے. کتنی زبردست ٹپ ہے کہ وہ بچوں کے لنچ باکس میں ہر روز کوئی اچھی سی بات لکھ کے ڈال دیتی ہیں. ونڈرفل. مثلاً جیسے بازو کہتے تھے نا، گھر میں شادی کارڈ، دوسرے کارڈ وغیرہ، آپ ان کو کاٹ کے رکھ لیں، کچن میں ایک ڈبے میں رکھ لیں، جانے لگے تو اس میں مثلاً اسمائل ڈال دیں، اس میں کسی میں کچھ لکھ کے ڈال دیں، کسی میں کچھ ڈال دیں. یہ کہتے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کے ہاتھ کے اوپر لکھ دیا کہ مام لوز یو. تو یہ جو لکھ کر کچھ دینا ہوتا ہے، اس کے اپنے ایک افیکٹ ہوتے ہیں، وہ اس کی خوشی زیادہ دیر تک محسوس ہوتی نہیں. یعنی وربل بھی ہو، ریٹن بھی ہو.